بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام انسان کی فطرت ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ ہر شخص میرے ساتھ محبت کرے میں جس سے بھی ملوں پیار محبت سے ملے اخلاق سے ملے میری بات کو مانے اگر میں کسی ظالم سے ملوں تو وہ میرے اوپر ظلم نہ کر سکے میں کہیں انصاف طلب کرنے جاؤں تو وہاں پر میری عزت کی جائے کسی محفل میں جاؤں وہاں پر مجھے عزت ملے یا ایسے کوئی معاملات ہوتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ جن لوگوں کا میل جول ہوتا ہے جن لوگوں کے پاس آنا جانا ہوتا ہے مخلوق کا تو وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ لوگ اخلاق سے ملیں پیار سے ملیں لوگوں کے دلوں میں ہماری محبت قائم ہو جائے یا عاملین حضرات کو ایسے اعمال کی بڑی تلاش ہوتی ہے شروع سے ہی عملیات کی کتابوں میں بھی دیکھا جائے تو لوگوں کا بڑا رجحان تسخیر کی طرف رہا ہے تسخیر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انعام ہوتا ہے کہ کس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا والوں کے دل میں اس شخص کی محبت کو ڈال دیتا ہے یہ اولیاء کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تسخیر ودیت کی جاتی ہے آج میں آپ کو جو عمل پیش کروں وہ ہے اسم پاک یا مہیمن کا اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم ہے یا مہیمن اس کو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص 40 دن 313 مرتبہ بعد نماز عصر پڑھے یا پھر کوئی اور وقت مقرر کر کے 40 دن تک 313 مرتبہ اسم پاک یا مہیمن کا ورد کرے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے تو انشاءاللہ پڑھنے والے کے اوپر تسخیر اتنی کھل جاتی ہے کہ اگر وہ کسی جگہ پر انصاف طلب کرنے کے لیے جاتا ہے تو وہاں پر اس کو انصاف ملتا ہے اگر کسی محفل میں جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس اسم کی برکت سے اس کو عزتوں سے نواز دیتا ہے لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے اور لوگ اس کی بات ماننے پر راضی رہتے ہیں لوگ اس کی بات مانتے ہیں اور ہر طرف سے اس کے اوپر کرم نوازی ہوتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں بڑی برکت ڈال دیتا ہے لیکن ایک بات یاد رکھیے گا اللہ کے کلام سے تسخیر تو آپ نے حاصل کر لی لیکن اس تسخیر کے ذریعے لوگوں کو اللہ کی مخلوق کو آپ نے ذلیل و رسوا نہیں کرنا آپ کے پاس جو بھی آئے اس کے عزت نفس کا خیال رکھیں لوگوں کی عزت کا خیال رکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی عزت کا خیال رکھے گا اللہ آپ کی عزت میں اضافہ فرمائے گا دعا ہے کہ خالق کائنات جل وعلا شانہ جو یہ عمل کریں اللہ تبارک و تعالیٰ اس اسم پاک کی برکات اس شخص کے اوپر ظاہر فرمائے آمین بجاہ النبی الامین